الحمد لله
تبارک وتعالیٰ مہربان ہے، شفیع حضرت کی خطا معاف کرنے والا ہے، تو اللہ تبارک وتعالیٰ تو میں اے مومن پہ یہ لیاقت ضرور رکھی تھی، تو ہاں تو امید میں اتری رکھے جا جتری تم میں معاف کرنے کی سزا ہو جائے۔ سبحان اللہ، صلاحیت ہو جائے، اگر تو پانچ ننڈن تے رحم نہ تو کرے تو مو اور رحم جو امید چھا رکھا تھا، تو اگر پانچ ننڈن تے معاف نہ تو کرے تو مو بخش جو امید تو چھا رکھا دے، اتے تو جڑو امر کرے ایندے کامل مکھے پائیں، سبحان اللہ، ہمیں تو مکھے پائیں انسان تو کو ودی کا سونو کے جو بنا ہوئی ہے، تو سبنی کا ودی عظیم ہے، ای ماں تو کہ محبت دے مغر میں تے موکلو تم جڑے ماں موکلے ماں تو سن نفرت کیڑی نہ تھو، سبحان اللہ، یہ وے تو ودھندو جی تو میں تھوڑی بھی سمجھ آئی ہے نفرت تو تو پان پیدا کر ان مجھے بار بار میں تو نفرت جو نہ ہوئی کوئی، سبحان اللہ، موڑ نفرت جو نالو ہی نہ ہے، ماں تے ایڑی ہستیو خلق کیو ان جو من نہ منن وارا پہ او جو چہرہ ڈسی کرے خوش ہو جائے، سبحان اللہ، موڑ تمام کو محبت انسان جامہ پہ کرے تو کہ ان محبت نہیں ہوں ذرا تو خطا کرے تو ماں وری چے واسطے بخشش تو ماں زمو کہ تم رزق جو ان دے لائے ماں تو دے لائے رزق دے لائے شرط تھوڑے رکھی، سبحان اللہ، حوالے حقدار کے حق کو نہ ملے گا، سبحان اللہ، عزت نو پان وٹ دیا، ہائے ہائے، ہن لے ادا یا عزت کو لباس نے بولی نے تے یہ تو معیار کو پائے، یہ تو معیار کو پائے تے لباس میں عزت دار گاڑی میں عزت دار نوکرن میں عزت دار، اللہ تے تو جے کرے اتنی عزت ہو جا تو محمد جو سلمان دے لئی اگتے ودھن چھا چوندے تو ماں عزت وارو کوئی دیوان جو اگر مقتدی ہے نہیں حقدار ہو سلمان جو ان کے من اہل بیت جو مصداق قرار دینا ہو، دنیا پانے حساب سے سچو تسلیم کرنے میں سچو چاہے دنیا ان رمان کے بھی سچو چاہے جے محمد مصطفیٰ جے گھر کی بھی سچائی نظر نہ آئی ہو، محمد یہ تو نہیں سکتا سمجھو تمام انہوں نے کہے کہ صدیق جے گھر کی بھی خبر نہ ہوئی پر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائے تھا تو جے نزدیک صدیق ہوئی ہے مو جے نزدیک ابو ذر خان بعد میں بعد از اہل بیت کوئی سچو آئے ہی ہو، ہن در وقت کچھ انسان صرف اس کو نہیں طرف بنی مجلس ہی سال ثواب جو رکھی بھی ہوئی ان نے کرے ہیں نا تو ان دے طرف اساں جی رغبت ودھی، سبحان اللہ، دنیا جو سائیں دستور ہے تے جیسا جے شوبے سا مرن والے جو تعلق ہو جے او بے شوبے صاحب جو اجتماع ہو، سبحان اللہ، دنیا دے دستور ہے، اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمان پایا اذکروا موتاکم بالخیر پنج گزشت گان کے یاد کیو خیر دے ذریعے سان، سبحان اللہ، اگر کوئی انتقال کرے چلے تو ان کے یہ نہ کہو ڈاڈو کالے میں باہر کے جو مارے نہ تھی سکے تو ماری دو ان دے کرے ہو جے جو ان دی اولاد بے ادب ہو جے ادب سے پھڑ کے لے ماری ہو جے دیکھو پالو نہ پر ان جو نیکیوں کے تے کہیں ہوے ان دے ذریعے سان لگے یاد کچھ بزرگاں چوں تا یہ نیکیوں کچھ چوں تا نہ خیر دے ذریعے سا
سن یاد کرے جے عمل جانن سے اللہ ہو جانے سے اسا دے عقیدے ماں واقف ہوں جتے کو ہویو علی دے ولایت دے چھڑیو نو ہائے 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 خیر مراد ہے ولایت دے ولایت دے ولایت دے محمد توجہ ہے بولو دنیا نے تو پورا پڑھو کہو اگر کوئی سیاسی میں عمر ہی تو سیاسی جلسہ نہ سنداو دنیا میں ان کے لائے تعلیم کانفرنس مصنف مرے کتابی مہور جے کدے کوئی مل مرے تو مزہ کرو راندیگر مرے تو اوڑی ٹورنامنٹ جیسا تعلق ہو جڑی ران سان بزرگو دنیا اتنے قدر کری چکی ہے کہ پانچ معاشرے کے فالو کرنے کے پیوں پہ آئی لیکن گائنا مرے نا تو ان کے بھی یاد کرنے کے لائے گائنا جانے کے محفل کئی بھی کرنے جیسے آنے میں ضرور ہو کہ اس میں سکون دھم ہو گئی ہو سکون دھم نہیں ہوگا چاہے بھی دھوتا ہم آتے بھائے ہو یہ کیا بھی دھا ہمیں کہ دھرین چھو دنیا کے بدانا تھا ہمیں جو مرن والے جو دنیا میں تعلق اچھا سا ہوں ببر جا رہا ہوں جنہیں دنیا جو دستور ہی ہوئے تو وہ انہی اعتبار سانہ سانہ پانچم عمر امید کی یاد رہی ہے امام حسین کی مجلس کرائے دنیا وارن کے بدھائیں گے وہ تو سوال کرنے کی ضرورت ہی نہیں جیرو ہو پرے حسینی ہو ہوئے ہو آئے پرے حسین سے بالکل مجھے خبر نہ ہے لائن تو رضا کے
घणो टाइम वियो आहे जान न मन थो जान पर जेतिरो बि वक़्तु थियो आहे इन जे नाम ते आमाल पंत न आहे चई छो जेके पोयर छॾे आयो आहे न अगरि उन जो पुट सदको मिले थो त हिसो हिन जो वठो अगरि हिन जो पोयर कंहिंखे सबील में पीआरे थो त हिन जो हिसो वठो अगरि हल्के में बि ही करे रुगो या हुसैन करे थो त हिन जो हिसो वठो पाणी पीआरण सवाब ख़ुदा जे तरफ सञण सवाब जॾहिं अलाह ज़िक्र जे ज़रिए सां अर्श बि आहे
گزاریو آ بندہ تو پنجو تمام زندگی دے ذریعے سان رکھیا وجود تے طاقت دے پایا رکھ رکھ ذکر دی پنجی طاقت رکھو ذکر ایلو ہوے جے چاہے ہوے تھی ونے جڑے نوں پتھر تے کسے پتھر کے جڑا پتھر بھلو توجہ کرے جے نہ عرش دی بنیاد نوں کہن دے ذکر تے اس مال مراد میں تسبیح امامي علي مقام قال المراد من التسبيح هو سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله لفظ سبحان الله تے مل مراد من التحميد امامي علي مقام فرمایا الحمد لله مل مراد من التحميد امامي علي مقام فرمایا لا اله الا الله مل مراد من التسبیح امام علی مقام فرمایا سبحان اللہ ارش سجے جو سجو ان دے چین ذکر تے مستمل اللہ یہ چارے ذکر محمد مصطفی دی امت کے نماز میں دے چھڑیا ہن کہ تو نماز میں پڑھ سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر تو بھوک جب تم کائنات تو کھے جو بھائی اللہ تبارک و تعالی بنے اے رزق میں اساں دے رزق صحیح سر میں سر میں پانی لباس گاڑی میں معصومین علیہ السلام ماں چلا جائے افضل رزق کیڑا رزق دے کتنے قسم ہیں کتنے قسم ہیں میں محبوب کڑا دا کر دوں کتنے قسم ہیں رزق دا عزت دا رزق واہ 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 ہائے ہائے رزق زیارت دا رزق ہے جے کہ بزرگاں کو روڑا میں آواز کرنا دعا کرنا اللہم ارزقنا زیارت الحسین او مجھے کریم اللہ عزیز حسین دے زیارت وارو رزق عطا فرمایا امام علی مقام فرمایا بہترین رزق اللہ دی عطا ہے مطلب یہ عطا ہے یا توفیق ہے بھائی بہترین رزق عطا جتے بجن کوئی نہ جے کر دعا کرو اللہم ارزقنا توفیق عطا امام علی مقام فرمایا نہ کوئی کام باہر نہیں بہترین رزق کو گناہ کا بچنا ہے واہ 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 صحیح انہاں کے بعد بہترین رزق کو یہ تا ادنا ہے تو نہ کرو کہ نہیں ملے دو کوئی ایک فرد بدا ہے جو بھوک تے مو کوئی بھوک تے نہ ہے مرا دو اللہ معذور نے کے بادشاہ جو جھکائے دی لو واہ واہ جبل دے بیٹھا ہے تے رزق ملے دو ہے رزق کی تلاش میں اترو نہ من جو رزق کو بھول جی ونے جدی رزق ہوا تے ملن دو ان وٹن تو برا ہوا وٹھنا ہے بے پاسے دے کرے دو سارو جدی ان دے اندر ہو نہیں تو ماسو میں اللہ تعالی فرما دے رزق کی حال کی تلاش میں قدم کھیل حج دے قدم دے برابر قاسم جو مزدور جو ایک رہی نہ کو ہنا زمین میں ہے تھے منی میں کم کرن آپ کا جو 70 سال دے عبادت کا مفہوم ہے کیلو سوال یہ اللہ تبارک و تعالی انسان کے کہ کرو کہ سب نہیں کام دی کہ سونا انسان ہے سبحان اللہ سب نہیں کام دی کہ بھلو انسان ہے توجہ کرو انسان کے اللہ تبارک و تعالی رنگ روپ میں محسوس نہیں کہو ہے جے کہ رنگ دے حساب سان انسان دی سوں ہو جائے ہاں اسلام کی تاریخ میں بلال جو باب ہی ختم ہو گیا جیکن ان میں عرب کی تاثیر گھڑی ہوندی ہا تو اللہ تبارک و تعالی بلال ان کا سلمان کے عرب نے فوقیت نہیں کری جو نہ میں جو زبان سے تعلق دل سے سبحان اللہ جیڑے جیڑا سوچ تو صحیح معصوم نے لے مسلمان بنتا بالکل تو قران اڑے انداز ہم پڑھ صرف پڑھ نہ سمجھ قران پڑھ دے فلا تو تدبر چھوڑ تا تاں تدبر کر ٹھیک ہے ایت ان پیسو کا صحیح سوچ کا صحیح نہیں تو یہ چھت کو چمڑ گیا آخری جملہ تو ہم زمانہ تو تمام ٹائم کافی دی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طور میں ایک رشد آئے مسلمان نہ نبی کریم کے دربار سجائے لکھے کہ عبداللہ نے پوچھا محمد تمام ہے
جڏهن کو نو دين وٺي آيا تان اسان يقين جو مگر خبر ڪونه ڪا سڀني کي هي ڪڙا بيا پي ٻي پاس تي ٿيا تما هيڏي ٿيا هو ڪجهه ٽائم جو رهيو چي وٽ وڃي تما پڏي مصطفى جو رو اخلاق اون جي زباني ٻڌي جي ايڏو وقت ڀلو آ الله جي ڇوڙو جي نصيحت اٿان واه واه نبي کریم وٽ آيو جو کوئی عمر جملو ٻڌائي هڪ جيڪو مان نصيحت سڄي ڪري دين سمجهي ڪري وڃا سبحان الله مون وٽ ايترو ٽائم ناهي جو وهي ڪري مون کي مفصل دين وٽ آهي ٿو لڳو الله اکبر نبي ڪريم صلي الله عليه وسلم جي قرآن ۾ هڪڙي آيت آهي ومن يعمل مثقال ذره خيرا يره الله ومن يعمل مثقال ذره شرا يره تو عرب تو ويو جي اگر برائي ٿوري به ڪندي ڏسن سبحان الله ذره برابر هجي تو ڪڏهن خالي ويندي نيڪي ذره برابر هجي مؤمن جي لاءِ رڳو گمان ڪري ته ڀلو آهي يا نيڪي آهي سبحان الله ਉਹ ਜੇ ਨੀਅਤ ਭਲੇ ਹੋ ਜੇ ਕਈ ਆ ਨੇਕੀ ਆ ਜੋ ਉਹ ਕਿਹਨੇ ਖਾਣ ਵਾਲੇ ਇਹ ਹਾਂ ਇਹ ਹਾਂ ਫਤੋ ਸਾਹਿਬ ਰੇ ਕਰੇ ਉੱਚੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦੇ ਹੱਥ ਤੇ ਇਸਲਾਮ ਕਬੂਲ ਕਰੇ ਭਲੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਹੋ ਐਲਾਨ ਕਰੋ ਜਿਹਕੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਦਾ ਸਦਾ ਹੀ ਗੱਲ ਹੁੰਦਾ ਵਾ نبی کریم انہاں دے سامنے انہاں دی تائی رکھ دے اکڑا چڑا چاہے آیو تے چاہے لو جڑے ونجے تو فقیہ بن گئے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جڑے آیو چاہے لو ایتو ویو تے فقیہ بن گئے لفظ ہو اکو جملہ ہی ہو ہدایت ملی وی صلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تھا تو دیر تو کرے اوٹ تے دیر نہ ہو اچھو تو ما تو کہ مایا یار ایڈو رہی جنہ دنیا جھکی ہو تو جے محمد مصطفی 18 سال مسلمانن کے زہرا بدائی 18 سال ایک دی نہ بڈی ہے نہ 18 سال کدے درت بھی کرے بدائی کدے مدر کو سیدا کے سامنے بہار پیچھے پیچھے سیدا محمد مصطفی اٹھی بھی اجا مدینہ جو کوئی ایڑو فرق نہ ہو محمد دی زندگی میں بتول دی عظمت کا ان واقف ہو جائے بغیر لیوار پائیں کمی تو جملہ چوان جگر تا کہ اکلو جملہ سمجھی ونے کوئی ایڑو فرق نہ ہو جے کو سیدا دی عظمت ما واقف نہ ہو جائے کو نبی کریم جو نبی صحابی ہے تو مجھے پٹ مدینے میں رہندو میں مدینے کا باہر رہندو نبی کریم لے رہل کتھا 40 دن بعد میں ماں میں سمجھی نہیں علی بھائی علی کے باہر مدینے میں پٹ دے گھر دے ساتھ میں سنتو جو میں آدھ رات جو ٹائم ہوتے در کھڑکیو نالو مجھے پکڑو کھڑی کائی بی بی جے بیو فلانا در کھولا محمد جی دی آئی بچے میں فاطمہ آیا تجھے دروازے دے آئی بچے سیدہ جبی ہے گزرے ہم نانے کاؤ دا میں دروازے تجھے دے آئی بچے میں تجھے مجھے یہ کن وجہ نہ ہوں گا میں یہ محسوس کے ہوں محسوس میں این نہ ہوں گا کتھے محمد جی دی آئی بچے مجھے پٹ جو دروازو سید آئے میں چھوڑی وری درو کر کے وری ساگیو اعلان تھا جن میں ٹریو مرد وہ درو کر کے وری اعلان ساگیو تھا ماں دیوار جی ٹیک نہیں کرے پٹ جو دروازے تھے آگے دروازو کھڑ کر ماں سے پٹ باہر نکو ماں جو ماں پٹ بس باہر کئی بی بی آئی بھی چیا مستور آ جگہ پان جو تعرف دی کرائے تو ماں محمد علی بھی آئی کوئی سید بیٹھو جو معاف کرو انہاں جو پٹ
ਬਾਬਾ ਦੀ ਸੀਤਾ ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਚੁੱਪ ਕਰੇ ਸੁਣੀ ਬੋਰੀ ਆ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਆਈ ਬਾਬਾ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਕੋਈ ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਕੋਈ ਨਾ ਇਹ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੁੱਝਣਾ ਹਾਂ ਇਹ ਪੁੱਤ ਨੇ ਮੋਹ ਕਰੇ ਜਦੋਂ ਬੁੱਢਾ ਬਾਪ ਜਨ ਮੁਹੰਮਦ ਮੁਸਤਫਾ ਜੀ ਦੀ ਨੀ ਵੀ ਲਾ ਰਹਾ ਜਦੋਂ ਹਾ ਬਾਬਾ ਜਦੋਂ ਉਹ ਹਯਾ ਉਹਨੂੰ ਤੋਂ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਦੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕਬੀ ਹਰ ਵੀ ਛੋੜ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਹੀ ਦੀਆ ਮਨ ਤੂੰ ਖਾਲੀ ਬੋਲਦਾ ਨਾ ਸੋਲੋ ਮੁੰਡੇ ਮੋੜਨ ਸੋਲੋ ਅਲੀ ਬਤੂਲ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਵਿੱਚ
ربنا وتقبل منا انك انت السميع الدعاء بحق محمد وآل بيته.